क्या जिन्नात भी मरते हैं? उनकी रूह कौन कब्ज़ करता है? एक ईमान अफरोज़ हकीकत। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जिसके बारे में बहुत कम लोग सही मालूमात रखते हैं। ये एक ऐसा सवाल है जो अक्सर लोगों के ज़हन में आता है कि क्या जिन्नात भी मरते हैं? अगर हाँ, तो उनकी रूह कौन सा फरिश्ता कब्ज़ करता है? आज की वीडियो में हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस सवाल का जवाब जानने की कोशिश करेंगे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में एक ऐसा सबक है जो हमारी ज़िंदगी बदल सकता है। अल्लाह ताला ने इस कायनात में इंसानों के साथ जिन्नात को भी पैदा फरमाया। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, और मैंने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। सूरत अल-ज़ारियात आयत नंबर 56। इस आयत से मालूम होता है कि जिन्नात भी हमारी तरह अल्लाह ताला के मुकल्लफ बंदे हैं। उनमें भी नेक लोग होते हैं और बुरे लोग भी। कुछ अल्लाह की अताअत करते हैं और कुछ नाफरमानी। लेकिन एक सवाल ये है कि क्या जिन्नात हमेशा ज़िंदा रहते हैं? इसका जवाब है कि नहीं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, हर जान को मौत का मज़ा चखना है। सूरत आले इमरान आयत नंबर 185। इस आयत में हर जान का ज़िक्र है। इसमें इंसान भी शामिल हैं और जिन्नात भी, और अल्लाह की हर वो मखलूक शामिल है जिसके लिए मौत मुकद्दर की गई है। अब असल सवाल की तरफ आते हैं, जिन्नात की रूह कौन कब्ज़ करता है? कुरान और हदीस में किसी ऐसे अलग फरिश्ते का नाम मौजूद नहीं जो सिर्फ़ जिन्नात की रूह कब्ज़ करता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि कह दीजिए कि तुम्हारी जान मलकुल मौत कब्ज़ करता है, जो तुम पर मुकर्रर किया गया है, फिर तुम अपने रब की तरफ लौटाए जाओगे। सूरत अल-सजदा आयत नंबर 11। उलमाए कराम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के हुक्म से मलकुल मौत और उनके मावन फरिश्ते तमाम मखलूक़ात की रूह कब्ज़ करते हैं, जिनमें जिन्नात भी शामिल हैं। लेकिन जिन्नात के लिए किसी अलग फरिश्ते का नाम कुरान और हदीस में बयान नहीं हुआ, इसलिए ऐसी बातें बयान करना दुरुस्त नहीं जिनकी कोई शरई दलील मौजूद ना हो। लेकिन ये एक हकीकत है कि जिन्नात इस दुनिया में पाए जाते हैं और कुदरत ने उन्हें कई ताकतें अता कर रखी हैं। वो खाते पीते और ज़िंदगी भी गुजारते हैं। कुल्लू नफ्सिन ज़ायक़ातुल मौत, मौत का मज़ा भी चखते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर जिन्नात को मौत कैसे आती है? क्या उनकी रूह भी इंसानों की तरह कब्ज़ की जाती है? इस हवाले से इस्लामी रवायात क्या कहती हैं? सूरह रहमान में इरशाद रुबानी है, तर्जुमा, जो कुछ ज़मीन में है सबको फ़ना होना है, सिर्फ़ आपके परवरदिगार की ज़ात बाकी रहेगी, जो कि अज़मत वाला है और इज़्ज़त वाला है। इस आयत से ये बात वाज़िया होती है कि हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। इस हवाले से एक वाक़या आपके साथ पेश करती हूँ कि एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास गया। खिदमत में जब हाजिर हुआ और कहने लगा कि क्या जिन्नात को भी मौत आती है? क्या इंसानों की तरह उनकी रूह भी कब्ज़ की जाती है? इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इरशाद फरमाया कि ए शख्स, याद रखना, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। अल्लाह ताला ने इस ज़मीन के लिए 4 फरिश्तों को ज़िम्मेदारी दी है कि वो अल्लाह की मखलूक की रूह कब्ज़ करे। अब पहला फरिश्ता हज़रत इज़राइल, जो इंसानों की रूह कब्ज़ करते हैं।
دوسرے فرشتے کا نام ہے بسرائیل جو جنات کی روح قبض کرتے ہیں، اور تیسرے فرشتے قہر مبرائیل، ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ زمین میں موجود جانور، کیڑے مکوڑے اور پانی میں رہنے والی مخلوق کی روح کو قبض کرتے ہیں، اور چوتھے فرشتے عدم میکائیل جنہیں اللہ تعالیٰ کی جانب سے حکم ہے کہ وہ درختوں اور پیڑ پودوں کی روح کو قبض کریں۔ یہ تمام فرشتے حضرت اسرائیل کے ماتحت ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، جنات کی موت کا سبب ان 3 چیزوں میں پوشیدہ ہے: نمبر 1 مٹی، نمبر 2 بارش اور نمبر 3 شہد۔ جب جنات کی زندگی کا خاتمہ ہوتا ہے تو بسرائیل جنت میں موجود شہد کی نہر سے چند قطرے شہد کے اٹھا کر جنات کے ماتھے پر رکھ دیتے ہیں، اور یوں جنات تڑپ اٹھتے ہیں، اور پھر جو جن اللہ کے قوانین کو تسلیم کرتے ہیں ان کو شہد لطف و سرور عطا کرتا ہے، اور ایسے جنات جو شیطان کے دوست بن کر انسانیت کو گمراہ کرتے ہیں، موت کے وقت وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے اوپر بڑا ظلم کیا، ہم نے شیطان کی بات مان کر اپنے ساتھ بہت برا کیا۔ اس وقت شیطان دور کھڑا یہ منظر دیکھ رہا ہوتا ہے اور کہے لگاتا ہے، تو یوں جنات کی روح قبض ہوتی ہے۔ یہ چاروں فرشتے حضرت اسرائیل کے ماتحت کام کرتے ہیں، لیکن ایسی باتیں بیان کرنا درست نہیں جن کی کوئی شرعی دلیل موجود نہ ہو۔ ناظرین، آج کل سوشل میڈیا پر بہت سی ایسی کہانیاں گردش کرتی ہیں جن میں عجیب و غریب دعوے کیے جاتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ جنات کی روح فلاں فرشتہ قبض کرتا ہے، کوئی کچھ اور کہتا ہے، لیکن ایک مسلمان کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ ہر بات کو قرآن اور صحیح حدیث کی روشنی میں پرکھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا کہ دین کی بات بغیر علم کے نہیں کرنی چاہیے، اس لیے ہمیں ہمیشہ صحیح معلومات ہی آگے پہنچانی چاہیے۔ ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، اگر جنات جیسی طاقتور مخلوق بھی موت سے نہیں بچ سکتی تو ہم انسان کس چیز پر غرور کرتے ہیں؟ ہمارا حسن، ہماری دولت، ہماری طاقت، ہمارا عہدہ، یہ سب ایک دن ختم ہو جائے گا۔ قبر میں نہ دولت ساتھ جائے گی، نہ شہرت اور نہ رشتہ دار، صرف ہمارے اعمال ہمارے ساتھ ہوں گے۔ لیکن کئی علماء یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ وفات پا گئے ہیں تو آپ کے اعمال کا حساب آپ کے پیر و مرشد دیں گے، تو یہ بات بھی بالکل غلط ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ بار بار ہمیں آخرت کی تیاری کی دعوت دیتے ہیں کہ جو انسان نے خود نیک اعمال کیے ہوں گے وہ انسانی شکل میں ان کے سامنے آ جائیں گے، جیسے کہ صبح کو قرآن پاک کی تلاوت کرنا اور نماز کی پابندی کرنا۔ یہ چیزیں انسانی شکل میں آپ کی قبر میں آ جائیں گی اور آپ کے لیے بخشش کی دعا کریں گی۔ اگر آج ہماری نمازیں قضا ہو رہی ہیں، اگر ہم قرآن سے دور ہیں، اگر ہم والدین کو ناراض کر رہے ہیں، اگر ہم لوگوں کے حقوق مار رہے ہیں، تو ابھی بھی وقت ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی توبہ ضرور قبول کرتا ہے۔ نہایت مہربان اللہ ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ آج ہی اپنے رب سے معافی مانگیں اور نمازوں کی پابندی کریں، سچ بولیں، حلال روزی کمائیں اور اپنی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق گزارنے کی پوری کوشش کریں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ، ہمیں حق کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری موت ایمان پر نصیب فرما۔
ہماری قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے۔ آج ہم اپنی دنیا کو اچھا بنانے کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں، لیکن ہمیں اپنی قبر کے لیے بھی اپنے اعمال کو بہت اچھا بنانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے دن اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے پیاروں میں اس کو ضرور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو آل پر پریس کر دیں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔